دیر سے میں ہوں سید امجد علی شاہ. آر پی او ملاکنڈ نے دیر لوور کا ایک روزہ دورہ کر کے پولیس اہلکاروں کے مسائل و مشکلات معلوم کیے. اس سلسلے میں آر پی او ملاکنڈ سعید خان وزیر نے بلامبٹ دیر لوور پولیس لائن کا دورہ کیا اور پولیس کے چک و چوبند دستے نے ان کو سلامی پیش کی. آر پی او ملاکنڈ نے پولیس دربار میں پولیس اہلکاروں کے مشکلات اور مسائل معلوم کیے اور موقع پر پولیس اہلکاروں کو مسائل حل کرنے کے احکامات جاری کیے. جبکہ ڈی پی او دیر لوور عارف شہباز خان وزیر نے آر پی او کو ضلع میں امن و امان کی صورتحال اور پولیس کارکردگی پر بریفنگ دی. آر پی او ملاکنڈ سعید خان وزیر نے پولیس دربار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دیر لوور میں مثالی امن قائم ہے اور امن و امان قائم رکھنے کے لیے شرپسندوں کو دوبارہ سر اٹھانے نہیں دیں گے. جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ ایک انتہائی تسلی بخش ہے اور اللہ کرے کہ ہم اپنی محنت سے اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے اس کو اسی طرح قائم و دائم رکھ سکے. آر پی او ملاکنڈ سعید خان وزیر کا مزید کہنا تھا کہ پولیس اہلکاروں کی فلاح و بہبود کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لا رہے ہیں. اس موقع پر آر پی او نے اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے پولیس افسران میں انعامات تقسیم کیے.